شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله عز وجل: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. كن فقيها اس کورس کے تحت چلنے والے ان اسباق میں سے ایک سبق، آج کا تفسیر کی دو قسمیں، تفسیر بالمعثور اور تفسیر بالرائے. تفسیر بالمعثور سے متعلق گفتگو ہو چکی ہے کہ ایسی تفسیر کو تفسیر بالمعثور کہتے ہیں کہ قرآن کی تفسیر کرتے وقت خود قرآن کی کسی آیت سے تفسیر کی جائے یا کسی حدیث سے تفسیر کی جائے یا صحابہ کے اقوال سے تفسیر کی جائے یا تابعین کے اقوال سے تفسیر کی جائے، تو اس کو تفسیر بالمعثور کہتے ہیں. تفسیر کی دوسری قسم ہے تفسیر بالرائے. تفسیر بالرائے کا مفہوم کیا ہوتا ہے اور اس کا حکم کیا ہے، یعنی تفسیر بالرائے کی جا سکتی ہے یا نہیں کی جا سکتی. تو سب سے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ رائے کس کو کہتے ہیں. رائے عام بول چال میں کہ اپنی عقل سے کوئی بات کہنا، انسان کی اپنی ایک رائے ہے، اسی کو قیاس بھی کہتے ہیں، اجتہاد بھی کہتے ہیں. یہاں مراد اجتہاد ہے. یطلق الرأی علی الاعتقاد وعلی الاجتہاد وعلی القیاس، کہ رائے کا اطلاق، رائے جن چیزوں پہ بولی جاتی ہے وہ اعتقاد پر بھی بولی جاتی ہے، اجتہاد پر بھی بولی جاتی ہے اور قیاس پر بھی بولی جاتی. ان الفاظ میں تھوڑا تھوڑا سا فرق ہے اور یہاں پر میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، صرف اس بات کو سامنے رکھیں کہ رائے کے لیے جب بولتے ہیں تو یہ تینوں معنی مراد ہو سکتے ہیں، اعتقاد بھی، اجتہاد بھی اور قیاس بھی. تفسیر بالرائے جب کہتے ہیں تو اس سے مراد کون سا ہے، یعنی اعتقاد سے تفسیر کرنا یا اجتہاد سے تفسیر کرنا یا قیاس سے تفسیر کرنا. تو یہاں مراد ان تینوں میں سے صرف ایک ہوتا ہے. تفسیر بالرائے کا مفہوم ہے یہ ہے کہ تفسیر بالاجتہاد، تفسیر بالاجتہاد، والمراد بالرأی ہونا الاجتہاد. جب تفسیر کے اندر رائے کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو کہتے ہیں والمراد بالرأی ہونا الاجتہاد، یہاں پر رائے سے مراد اجتہاد ہے. تفسیر بالرائے کا مطلب ہوا تفسیر بالاجتہاد، یعنی اجتہاد سے تفسیر کرنا، قرآن کریم کا مفہوم بیان کرنا، اس کو تفسیر بالرائے کہتے ہیں. لیکن یہ اجتہاد کس بنیاد پر ہوگا؟ کیا ہر شخص اپنے طور پر اجتہاد کر کے اور مفسر بن جائے؟ یعنی کوئی بھی شخص اپنی طرف سے قرآن کی کوئی آیت ہے اس کا مفہوم بیان کر دے، اس کو تفسیر کہا جائے گا؟ کیا ہر شخص اجتہاد کر سکتا ہے؟ نہیں، ہم اور آپ اجتہاد نہیں کر سکتے. اجتہاد کرنے والے بھی، تفسیر بالرائے کرنے والے بھی کم از کم اس لیول کو ہونا چاہیے جو اجتہاد کے مرحلے تک پہنچا دے، ان کا علم اتنا بلند ہو کہ ان کو مجتہد کے کسی نہ کسی درجے تک پہنچایا جا سکے، ان کو مجتہد کہا جا سکے. یعنی ہر شخص اپنی عقل سے قرآن کی کوئی آیت کا مفہوم بیان کر دے تو اس کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ انہوں نے تفسیر بالرائے کیا ہے. یہاں تفسیر بالرائے اس مراد تفسیر بالاجتہاد، اور اجتہاد ہر شخص نہیں کر سکتا ہے. اجتہاد ہر شخص نہیں کر سکتا ہے، بلکہ اجتہاد کے لیے ضروری ہے کہ یہ چیزیں ان کو معلوم ہونی چاہیے. کہتے ہیں وعلیہ یکون تعریف التفسیر بالرائے کالآتی،
کہ جب اتنا ہم نے جان لیا کہ اس سے مراد یہاں پر اجتہاد رائے سے مراد اجتہاد ہے تو تفسیر بالرائے کی تعریف اس طور پر ہوگی. آگے وہ ذکر کر رہے ہیں کل آتی وہو عبارت عن تفسیر القرآن بالاجتہاد بعد معرفة المفسر لكلام العرب ومناحيهم في القول ومعرفته للألفاظ العربية ووجوه دلالتها واستعانته في ذلك بالشعر الجاهلي ووقوفه على أسباب النزول ومعرفته بالناسخ والمنسوخ من آيات القرآن وغير ذلك من الأدوات التي يحتاج إليه المفسر. تفسير بالرأي کا مفہوم تفسیر بالاجتہاد قرار دیا گیا. تو اجتہاد جب مان ہم نے مان لیا تو اجتہاد تمام لوگ نہیں کر سکتے ہیں, جن کے اندر یہ تمام چیزیں پائی جائیں وہ اجتہاد کر سکتا ہے, اور وہ اگر جو ہے قرآن کی آیت کی تفسیر قرآن سے نہیں کر رہا ہے, حدیث سے نہیں کر رہا ہے, اقوال صحابہ سے نہیں کر رہا ہے, تابعین کے اقوال سے نہیں کر رہا ہے, تب اس کو تفسیر بالرائے کا درجہ دیا جائے گا. یعنی ہما شما ہر شخص چاہے کہ تفسیر بالرائے کر لے تو ہر شخص تفسیر بالرائے بھی نہیں کر سکتا. تفسیر بالمعثور تو دور کی بات, تفسیر بالرائے بھی ہر شخص نہیں کر سکتا جو اجتہاد کے درجے کو کم از کم پہنچے, اجتہاد کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو. اس کے لیے تمام چیزیں ضروری ہیں. مثال وہ کون سی چیزیں ضروری ہیں, کہتے ہیں وہ عبارت عن تفسیر القرآن, کہ قرآن کی تفسیر کی جائے بالاجتہاد اجتہاد کے ذریعہ سے بعد معرفت المفسر لکلام العرب, کہ جو تفسیر کرنے والا ہے مفسر وہ عرب کے کلام کو جانتا ہو, اہل عرب کے کلام کو جانتا ہو, ان کی بول چال کو جانتا ہو, ومناحیہم فی القول اور ان کے گفتگو میں اس کا کیا مقصد ہے اس کو وہ جانتا ہو, ومناحیہم ان کے کلام کا مقصد کیا ہے وہ جانتا ہوں, ومعرفته للالفاظ العربیہ ووجوہ دلالتها اور عربی زبان کے جتنے الفاظ ہیں ان کو جانتا ہوں اور یہ کس پر دلالت کرتے ہیں اس کو بھی جانتا ہوں, واستعانته فی ذلک بالشعر الجاہلی اور وہ شعر جاہلی سے بھی مدد لیتا ہوں, اشعار جاہلیہ یعنی اسلام سے پہلے کے جو شعرا گزرے ہیں وہ عربی زبان کے بہت ہی پائے کے لوگ تھے, ان کا جو کلام ہے جو اشعار ہے زمانہ جاہلیت کے ہیں آج بھی ان کے کلام سے مدد لی جاتی ہے کسی معنی کو متعین کرنے کے لیے. جب معنی متعین نہیں ہوتا تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ عرب والے اس کا استعمال کیسے کرتے تھے, تو اس کو جاننے کے لیے زمانہ جاہلیت کے جو شاعر تھے عربی زبان کے ان کے اشعار وغیرہ پہ نگاہ ڈالی جاتی. تو واستعانته فی ذلک بالشعر الجاہلی ووقوفه علی اسباب النزول اور جو تفسیر کر رہا ہے وہ اسباب نزول کو جانتا ہوں, سبب نزول ان قرآن کی آیت کب نازل ہوئی کس موقع پہ نازل ہوئی اس کو جانتا ہوں, ومعرفته بالناسخ والمنسوخ من آیات القرآن اور وہ قرآن کریم میں کون سی آیت ناسخ ہے کون سی منسوخ ہے اس کے بارے میں بھی اس کو علم ہو. اگر یہ تمام چیزیں اس کو اس کا علم رکھتا ہے وہ شخص, تو ایسا شخص ہے اگر وہ اجتہاد کے ذریعہ سے تفسیر کرے تو اس کو کہا جائے گا کہ یہ تفسیر بالرائے اس نے کیا ہے. کتنی چیزیں ہوئیں, تفسیر کرنے والا عرب کے کلام کو ان کے کلام کے مقصد کو جانتا ہوں, نمبر ایک. نمبر دو, عربی زبان کے جو الفاظ ہیں ان کو جانتا ہوں کہ یہ کہاں استعمال ہوتے ہیں. نمبر تین, زمانہ جاہلیت کے جو شعرا ہیں ان کے کلام سے بھی مدد لیتا ہوں. نمبر چار, اسباب النزول کا علم رکھتا ہوں. نمبر پانچ, قرآن کریم میں ناسخ و منسوخ کا علم رکھتا ہوں. یہ پانچ علم جو رکھتے ہیں, اس کے علاوہ چند اور چیزیں ہیں, پانچ چیزیں علم رکھتے ہیں, تو ایسا شخص اگر اپنی رائے سے اجتہاد سے تفسیر کرتا ہے تو کہا جائے گا کہ تفسیر بالرائے ہے. اگر ان چیزوں کو نہیں جانتا ہے کوئی شخص اور اپنی رائے سے تفسیر کر رہا ہے تو کیا اس کو کہیں گے کہ تفسیر بالرائے ہے؟ جی, جیسے ہم اور آپ لوگ ہیں,
کہ عربی زبان نہیں جانتے, شعرا عرب شعرا کے کلام کو نہیں جانتے, اور عربی عرب کے کلام کا استعمال ہم نہیں جانتے, اسی طریقے سے ہمیں مکمل طور پر یہ نہیں معلوم ہے کہ قرآن کی آیت کب کیسے نازل ہو, سبب نزول نہیں جانتے, کون سی آیت ناسخ ہے کون سی آیت منسوخ ہے یہ بھی نہیں جانتے, اور پھر اس کے بعد جو ہے ہم قرآن کی کسی آیت کا مفہوم بیان کریں اپنے طور پر, اب یہ کہیں کہ ہم نے اجتہاد سے یا کوئی کیا ہے ہم اس کے بارے میں کہہ دیں کہ انہوں نے اجتہاد سے تفسیر کیا ہے, تو کیا اس کو اجتہاد مانا جائے گا؟ اجتہاد تو دور کی بات, مطلب یہ ایسا معاملہ ہے اتنا کم علم ہونے والے شخص کے لیے کہ وہ اس طرح کی بات سوچ بھی نہیں سکتا ہے کہ قرآن کی تفسیر رائے سے کریں, اور نہ اس کی تفسیر کو تفسیر بالرائے کا درجہ دیا جائے گا. اتنا علوم جاننے والا اگر تفسیر کرتا ہے اجتہاد کے ذریعہ سے, تب اس کو کہا جائے گا کہ یہ تفسیر بالرائے کر رہے ہیں. اب وہ آگے بات آئے گی کہ ان کی تفسیر قابل قبول ہوگی یا رد کر دی جائے گی, وہ ایک دوسری بحث ہے, لیکن تفسیر بالرائے کہنے کے لیے کم از کم مفسر کو اتنی معلومات ہونی چاہیے, تب اس کی تفسیر کو تفسیر بالرائے کے درجے میں شامل کیا جا سکتا ہے, ورنہ ہما شما قرآن کی کوئی آیت لے کے بیٹھ گئے اور اس کا مفہوم بیان کرنے لگے تو اس کو تفسیر بالرائے بھی نہیں کہہ سکتے, تفسیر بالمعثور تو چھوڑیے. آج یہ فتنہ ہے سماج کے اندر کہ بہت سارے لوگ لے کے قرآن کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنے طور پر مفہوم بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو یہ ہم نہیں کر سکتے. قرآن ہے, اہل علم نے اس پر بڑی سخت وعیدیں بیان فرمائی ہیں کہ قرآن میں اپنی رائے سے کوئی بات کہنا, تو بہرحال سبق پورا کرتے ہیں. تو یہ تفسیر بالرائے ہے. تفسیر بالرائے, رائے کا مطلب تین چیزیں آتی ہیں, اعتقاد بھی آتا ہے, قیاس بھی آتا ہے, اور اجتہاد بھی آتا ہے. ان تینوں الفاظ میں تھوڑا تھوڑا سا فرق ہے, اس میں میں نہیں جاتا, صرف یہ کہہ لیتے ہیں کہ جب تفسیر بالرائے کہتے ہیں تو تفسیر بالاجتہاد مراد ہوتا ہے, تفسیر بالاجتہاد مراد ہوتا ہے. جی, ایک ہوتا ہے کہ ہمیں یہ بات یقین ہے, ہمارے دماغ میں یہ بات آئی ہے بس, یعنی جس کو کہ آپ عقل کہہ سکتے ہیں خالص, کہ میرے عقل میں یہ بات بیٹھ گئی ہے لہذا یہ صحیح ہوگا, تو یہ نہیں. ایک ہوتا ہے قیاس. قیاس کا مطلب ہو کہ ایک چیز پہلے سے موجود ہے, اس پر ہم اس کو بھی فٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ قیاس. اور اجتہاد ان تمام کو شامل ہوتا ہے, اجتہاد ان تمام. بہرحال ایک مختصر سے میں نے آپ کے سامنے رکھا. تو جب تفسیر بالرائے کہیں گے تو اس سے مراد تفسیر بالاجتہاد ہے, اور اجتہاد ہر شخص نہیں کر سکتا. اجتہاد کرنے کے لیے کم از کم اتنے علوم کا جو تذکرہ کیا گیا, اور اس کے علاوہ بھی ہیں, کم از کم پانچ یہاں دکھ رہے ہیں, تو کم از کم پانچ کوئی جانے, اور اس کے بعد اپنے رائے سے اجتہاد سے تفسیر کرتا ہے تو اس کو کہا جائے گا کہ ان کی تفسیر تفسیر بالرائے ہے, اور اگر یہ علوم نہیں جانتے ہیں تو ان کی تفسیر کو تفسیر بالرائے میں تفسیر ہی میں نہیں داخل کیا جائے گا. اب دوسری چیز آتے ہیں, تفسیر بالرائے کی قسمیں, تفسیر بالرائے کی اقسام یا انواع, کس کی قسمیں کتنی ہیں. مطلق طور پر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ تفسیر بالرائے نہیں کرنا چاہیے, کہ یہ جائز نہیں ہے, ایسی بات ہم نہیں کہہ سکتے. جو قرآن کریم میں بھی آیا ہے کہ قرآن میں غور کیجئے, اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے, یہ تذکرون, نصیحت حاصل کیجئے, تو اس کے لیے اپنا عقل کا استعمال کرنا پڑے گا. لیکن اس کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے التفسیر بالرائی المحمود, محمود مطلب ہوتا ہے جس کو پسند کیا گیا, جس کی تعریف کی گئی, یعنی ایسی تفسیر بالرائے جو محمود ہے, پسندیدہ ہے, جائز ہے. دوسری قسم ہے التفسیر بالرائی المذموم, تفسیر بالرائے مذموم, جس کی مذمت کی گئی, محمود کا مطلب جس کی تعریف کی گئی, اور مذموم کا مطلب جس کی
مذمت کی گئی، پسند نہیں کیا گیا، غلط کہا گیا، تو یہ دو قسمیں ہیں. ينقسم التفسير بالرأي الى قسمين، تفسیر بالرائے دو قسموں میں بڑھ جاتی. ہما، وہ دونوں کیا ہیں؟ الف، التفسير بالرأي المحمود، التفسير بالرأي المحمود، تفسیر بالرائے المحمود، ایسی تفسیر بالرائے جو پسندیدہ ہے، جس کو پسند کیا گیا، جس کی تعریف کی گئی، وہ کیا ہے؟ وهو التفسير المبني على المعرفة الكافية بالعلوم اللغوية والقواعد الشرعية والأصولية وعلم السنن والأحاديث، ولا يعارض نقلا صحيحا ولا عقلا سليما ولا علما يقينا ثابتا مستقرا مع بذل غاية الوسع في البحث والاجتهاد والمبالغة في تحري الحق والصواب وتجريد النفس من الهوى والاستحسان بغیر دلیل. تفسیر بالرائے المحمود، کہتے ہیں تفسیر بالرائے المحمود، وہ تفسیر بالرائے ہے، المبنی علی المعرفة الکافیۃ بالعلوم، جو مبنی ہو ایسے علوم کے معرفت پر جو کہ ضروری، المعرفة الکافیۃ بالعلوم، کم از کم جو علوم ضروری ہیں ان علوم پر مبنی ہونا چاہیے. وہ آگے ذکر کر رہے ہیں کہ فلاں فلاں علوم کی ضرورت پیش آتی ہے کہ تفسیر کرنے والا ان علوم کو جانتا ہو اور جان کر کے اسی بنیاد پر اجتہاد کر رہا ہو. اللغویہ، لغوی طور پر، یعنی زبان کے طور پر، عربی زبان لینگویج کے طور پر جن جن علوم کی ضرورت ہے اس کے متعلق ان کو جانکاری ہو، اسی پر مبنی ہو وہ تفسیر، یعنی اسی بنیاد پر تفسیر کی گئی ہو. اسی طریقے جو شرعی قواعد ہیں، جو شرعی قواعد ہیں، شریعت کے بہت سارے قاعدے ہیں، عقیدے کے بھی ہیں، اصول حدیث کے بھی ہیں، اسی طریقے اصول فقہ کے بھی ہیں، ان تمام چیزوں کے، والقواعد الشرعیہ والاصولیہ، اور اسی طریقے سے قواعد شرعیہ اور قواعد اصولیہ، اصولیہ سے مراد اصول فقہ ہوا، تو ان سے بھی اس کے مطابق ہو، اس سے ہٹ کر کے نہ ہو. وعلم السنن والاحادیث، حدیث کے علم، حدیث کے مطابق ہو، علم حدیث کے مطابق ہو. تو یعنی علوم میں جن چیزوں کی ضرورت ہے، چاہے اس کا تعلق لینگویج سے ہو، عربی زبان سے ہو، چاہے اصول حدیث، اصول فقہ اور اصول دین، یعنی عقیدہ، القواعد الشرعیہ، عقیدہ سے تعلق ہو اس کا، ان تمام علوم پر وہ مبنی ہو، اس سے ہٹ کر کے نہ ہو. یعنی تفسیر کرنے والا ان چیزوں کو سامنے رکھ کر کے تفسیر کیا ہے، قواعد شرعیہ اور اصولیہ اور سنن، علم السنن والحدیث، حدیث کا علم، ان تمام چیزوں کو بنیاد بنا کر کے اس نے تفسیر کیا. التفسیر مبنی، جو مبنی ہو، جس کی بنیاد ان چیزوں پر ہو، ایسی تفسیر جن کی بنیاد ان چیزوں پر ہو. کون سی چیزوں پر؟ عربی زبان کے لیے جو علوم ہیں اس کے مطابق ہو، والقواعد الشرعیہ، شرعی قواعد کے مطابق ہو، والاصولیہ، اصولی قواعد کے مطابق ہو، وعلم السنن والاحادیث، اور علم حدیث کے مطابق ہو، مبنی ہو. ولا يعارض نقلا صحيحا ولا عقلا سليما ولا علما يقينا ثابتا مستقرا، اور جو تفسیر کی گئی ہے، جو تفسیر کی گئی ہو ہے، ولا يعارض، وہ ٹکرائے نہ، وہ نہ ٹکرائے کس سے؟ نقلا صحیحا، صحیح سند سے جو کچھ منقول ہے. نقلا صحیحا سے مراد صحیح سند سے جو کچھ منقول ہے، ثابت شدہ آثار، احادیث، صحابہ کے اقوال، ان جو سند سے منقول ہے ان کے خلاف نہ ہو. یعنی ایک تفسیر کسی نے کیا ہے، عربی زبان کے ماہر تھے اور انہوں نے تفسیر کی، لیکن وہ تفسیر کسی حدیث سے ٹکرا رہی ہے اور وہ حدیث صحیح ہے، وہ حدیث، وہ تفسیر ٹکرا رہی ہے
کسی صحابی کے صحیح قول سے، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے کہا کہ آپ کو علوم کی جانکاری تھی، لینگویج کے متعلق جتنی علوم کی ضرورت ہوتی کی جانکاری تھی، اس کے اعتبار سے بھی آپ نے کیا، قواعد شرعیہ اور قواعد اصولیہ کے اعتبار سے بھی آپ نے کیا، اور حدیث کے اعتبار سے بھی کیا، لیکن یاد رہے کہ آپ کی ہوئی تفسیر کسی صحیح حدیث کے جو ثابت شدہ ہے، نقلاً صحیحاً سے مراد ایسی چیزیں جو نقل کی گئی ہیں صحیح ہیں، جو صحیح طور پر یعنی جو صحیح سند سے ثابت ہیں، اس کے خلاف نہ ہو، ولا یعارضوا، اور کس کے خلاف نہ ہو، ولا عقلاً سلیماً، اور عقل سلیم کے خلاف نہ ہو۔ عقل سلیم، شریعت نے عقل سلیم کو بھی ایک درجہ دیا ہے، شریعت کے بعد عقل کا درجہ آتا ہے، لیکن عقل سلیم کا، ہر ایک کی عقل اقنا نہیں، تو عقل سلیم کی جو باتیں ہیں اس کے خلاف نہیں ہونا چاہیے، اس کے خلاف نہیں ہونا چاہیے۔ ولا علما یقینا ثابتا مستقرا، اور نہ ہی کسی ایسے علم کے خلاف ہو جو یقینی طور پر ثابت ہو چکا ہے، آپ نے کوئی تفسیر کی اور وہ ایک ایسے علم کے خلاف ہے جو ثابت شدہ ہے۔ مثلا اب قرآن کی تفسیر میں ایک مثال ذہن میں آ رہی ہے، بچے کی ولادت کے جو مراحل ہیں، ماں کے پیٹ میں بچہ رہتا ہے، آپ نے اس کی تفسیر کی اجتہاد سے، لیکن آج کی سائنس اور اس سے پہلے بھی تجربے کی بنیاد پہ یہ بات ثابت شدہ ہے کہ ماں کے پیٹ میں بچہ اتنے دنوں تک رہتا ہے عموماً، ہے نا۔ اب کوئی شخص اس کی تفسیر کرتا ہے اور اپنے طور پر کرتا ہے، اور اس کی تفسیر اس ثابت شدہ علم کے خلاف چلی جا رہی ہے۔ ایک موٹی مثال میں نے دی ہے، باقی حدیث میں تو اس کی صراحت بھی ہے، اس کی صراحت بھی کہ چار مہینہ ایسا پھر ایسا پھر ایسا، اس طرح کا اس کی صراحت ہے نا، تو میں اس کی بات نہیں، ایک موٹی مثال میں دینا چاہتا ہوں کہ ایک ایسی چیز جو تجربے سے ثابت ہو چکی ہے اس کے خلاف نہیں ہونا چاہیے، گرچہ اس کی بنیاد شرعی طور پر کوئی دلیل اس علم کے پیچھے نہ رہی ہو، لیکن تجربے سے ثابت ہے، وہ تجربے سے ثابت ہے۔ تو یہ تفسیر جو انہوں نے کیا ہے، دوسری چیز ہے کہ فلاں فلاں چیز کے خلاف نہیں ہونا چاہیے، نہ نقل صحیح یعنی صحیح طور پر جو ثابت شدہ روایات ہیں ان کے خلاف نہ ہی ہونا چاہیے، اور نہ ہی عقل سلیم کے خلاف ہونا چاہیے، اور نہ ہی کوئی ثابت شدہ علم ہے یقینی طور پر اس کے خلاف ہونا چاہیے۔ یہ دو چیزیں ہو گئیں، پہلا کیا تھا کہ وہ تفسیر ان چیزوں پر مبنی ہوں، لینگویج عربی زبان سے متعلق جو علوم ہیں اس کے مطابق ہو، قواعد شرعیہ قواعد اصولیہ کے مطابق ہو، اور اسی طریقے سے علم حدیث کے مطابق ہو۔ دوسری بات کہ وہ تفسیر فلاں فلاں چیز کے مخالف نہ ہو، ٹکراؤ نہ پیدا ہوتا، کن کن چیزوں سے، وہ ایک تو ثابت شدہ آثار روایات، نمبر دو عقل سلیم، نمبر تین ثابت شدہ یقینی علم، اس کے خلاف نہ ہو۔ مع بذل غاية الوسع في البحث والاجتهاد والمبالغة في تحري الحق والصواب، تیسری چیز یہ ہے کہ جو مفسر ہے وہ حق اور درست بات تک پہنچنے میں انتہائی درجے کی کوشش کی ہو، اجتهاد والمبالغة في البحث مع بذل غاية الوسع في البحث، تلاشنے میں جتنا ہو سکتا ہے اتنا اس نے کوشش کی ہے، بدل والاجتہاد والمبالغۃ فی تحری الحق والصواب، تحری معنی تلاش کر، حق و ثواب کی جستجو میں جتنے بھی کوشش ہو سکتی ہے اتنی کوشش کی ہے، یعنی مفسر کو ان دونوں چیزوں کے بعد یہ تیسرا معاملہ یہ ہے کہ جتنی کوشش ہو سکتی ہے حق اور ثواب اور درستی تک پہنچنے کی اتنی کوشش وہ کرے، انتہا درجے کی کوشش۔ یہ تین چیزیں ہوئیں۔ چوتھی چیز ہے وتجرید النفس من الہوا والاستحسان بغیر دلیل، اور تفسیر کرتے وقت خواہشات کی پیروی، تجرید یعنی تجرید مطلب ہوتا ہے اتار دینا، خواہشات کی پیروی نہ کریں کہ ہماری خواہش میں یہ بات آتی ہے، اس اعتبار سے نہیں، یا اسی طریقے سے والاستحسان بغیر، کہ یہ چیز ہم کو اچھی لگتی ہے ایسا ہونا چاہیے،
سماج میں یہ چیز اچھی لگتی ہے ایسے ہونا چاہیے, اس کے اعتبار سے وہ تفسیر کر دیتے ہیں. تو اس کے اعتبار سے بھی تفسیر نہیں ہونا چاہیے, نہ اپنی خواہش کے اعتبار سے کہ میرا دل یہ کر رہا ہے, اور نہ ہی کہ سماج کو یہ چیز اچھی لگ رہی ہے. اس لیے اس آیت کریمہ کا مفہوم وہ بیان کر دیا جائے. تو مفسر تفسیر بالرائے کرنے والا, اس کے لیے ایک شرط یہ بھی ہے کہ تفسیر کرتے وقت تو وہ جو ہے اپنے نفس کی اتباع نہ کرے کہ مجھے یہ اچھا لگتا ہے, والاستحسان, اور اسی طریقے سے سماج میں اچھا لگ رہا ہے, یہ چیز سماج میں اچھی لگ رہی, لوگ پسند کر رہے ہیں, لہذا آیت کریمہ کو لے جا کے اس پر فٹ کر دیا جائے. استحسان یعنی کوئی چیز اچھی لگی اور اس کے اعتبار سے آپ گفتگو کریں یا حکم بیان کریں, بغیر دلیل, اس پر کوئی دلیل نہیں, بس سماج میں اچھا لگ رہا ہے, سماج کو یہ چیز پسند ہے, اس اعتبار سے آیت کریمہ کا تفسیر اس کے مطابق کرنا. اور یہ بہت کوشش کی جا رہی ہے ایسے کہ سماج میں یہ چل رہا ہے, اگر اس کو یہ مفہوم نہیں لیں گے تو ایسا ہو جائے گا, پھر پچھڑ جائیں گے, ایسا زمانے کے اعتبار سے دنیا بھر کی باتیں کی جاتی ہیں. استحسان کی وجہ سے ایسا کر رہے ہیں, استحسان درست ہے لیکن اس کے پیچھے دلیل ہونی چاہیے, یا پھر جو ہے شریعت کی مخالفت نہیں ہونی چاہیے. اور ومع مراقبۃ اللہ غایۃ المراقبۃ فی کل ما یقول, مفسر تفسیر کرنے والا جو کچھ بھی کہہ رہا ہے وہ احساس رہے کہ اللہ کی نگرانی میری باتوں پر ہے, میں جو کہہ رہا ہوں تفسیر بیان کر رہا ہوں اللہ نگراں ہے, اللہ دیکھ رہا ہے. یہ تمام چیزیں ہیں کہ اگر اس اعتبار سے اگر کوئی تفسیر کرتا ہے تو اس کی تفسیر بالرائے کو تفسیر بالرائے المحمود کہیں گے, پسندیدہ ہے, اس کی تفسیر کو قبول کیا جائے گا, اس کی تفسیر کو قبول کیا جائے گا. پہلی بات کہ وہ تفسیر جو کی گئی ہے وہ قواعد شرعیہ کے مطابق ہو, قواعد اصولیہ کے مطابق ہو, علم الحدیث کے مطابق ہو, اور عربی زبان کے جو علوم ہیں اس کے مطابق ہو. دوسری بات وہ نقل صحیح, عقل سلیم, اور اسی طریقے سے ثابت شدہ یقینی علم کے خلاف نہ ہو. تیسری بات حق تک پہنچنے کے لیے انتہائی درجہ کی کوشش کی گئی ہو. چوتھی بات مفسر تفسیر کرنے والا اپنے نفس خواہشات کے اعتبار سے یا سماج میں کیا بہتر چل رہا ہے اس کے اعتبار سے نہیں تفسیر کرے. اور آخری بات یہ کہ تفسیر کرنے والا اپنے آپ کو اللہ کی نگرانی میں محسوس کرے کہ میں جو کہہ رہا ہوں, جو معنی بیان کر رہا ہوں, رب دیکھ رہا ہے. اگر کچھ بھی یہ نگرانی کا ایسا احساس ہے کہ جب اس کا احساس ہمارے اندر آ جائے تو پھر یہ جان لیں کہ ہم غلط بات کہنے سے ہم ڈریں گے بلکہ حق بات کہتے وقت بھی سوچیں گے کہ اللہ دیکھ رہا ہے. کیسے کیمرے کے سامنے آنے کے بعد سے ایک دم ٹھیک ٹھاک ہو جاتے ہیں, نگرانی کے تصور. تو بہرحال اگر اس اعتبار سے کسی نے تفسیر کی ہے ان شرائط کے ساتھ تو اس کی تفسیر کو تفسیر بالرائے المحمود کہیں گے. اس تفسیر بالرائے, تفسیر بالرائے کی اس قسم کو کیا حکم ہے؟ کہتے ہیں وحکم هذا القسم جائز بشروط يجب ان تتوفر في المفسر. کہتے ہیں تفسیر بالرائے کی یہ قسم, اس قسم کا حکم جائز ہے, یعنی ایسا کیا جا سکتا ہے, ایسی تفسیر کی جا سکتی ہے بشروط, چند شرطوں کے ساتھ. یجب ان تتوفر فی المفسر, جو شرطیں مفسر کے اندر پائے جانی ضروری ہیں کہ اگر تفسیر بالرائے کرنے والے کے اندر یہ چند شرطیں ہیں وہ تمام شرطیں پائی جائیں تو اس کی تفسیر کو درست مانا جائے گا, صحیح مانا جائے گا, وہ تفسیر جائز قرار پائے گی. آگے وہ تفسیر بالرائے المحمود کی جو شرطیں ہیں کہ جس کی بنیاد پر مفسر کے اندر وہ شرطیں پائی جائیں تو اس کی تفسیر درست مانی جائے گی, وہ کیا کیا شرطیں ہیں, یہ ایک تفصیل ہے علوم کی کہ فلاں فلاں علم ان کے اندر ہونا چاہیے, کون سا علم کیا کام کرتا ہے, اس سے کیا فائدہ ملتا ہے, مؤلف نے اس کو بھی بتلایا ہے کہ اس علم سے یہ فائدہ, اس علم سے یہ فائدہ, اس علم سے یہ فائدہ, اس علم سے یہ فائدہ ہوتا ہے. میں صرف ان علوم کو شمار کراتا ہوں کہ یہ علوم کم از کم تفسیر بالرائے کرنے والے کے لیے ضروری ہے,
اگر یہ علوم ان کے اندر ہیں تو اس کے بعد ان کی تفسیر بالرائے محمود قرار پائے گی اور درست قرار پائے گی. کیا ہے اللغہ یعنی عربی زبان؟ نمبر دو النحو. عربی گرامر دو حصوں میں منقسم ہے، الگ الگ ہیں. انگریزی میں عربی گرامر ایک ہی، انگریزی میں گرامر ایک ہی ہوتی ہے جس کے اندر کیسے جملہ بنے گا یہ بھی بتایا جاتا ہے، اور کون سا ورڈ کو تھوڑا سا تبدیل کر دیا جائے کیسے اس کا کیا معنی نکلے گا، اس کو عربی مشتقات بولتے ہیں. عربی زبان میں نحو الگ ہے، صرف الگ ہے. نحو کے اندر یہ بدلایا جاتا ہے کہ جملہ کیسے بنے گا، فعل، فاعل، مفعول کہاں کہاں آئے گا، اور صرف میں بتایا جاتا ہے کہ فعل ماضی ہے، مضارع ہے، امر ہے، نہیں ہے، اس میں تفضیل، تمام چیزیں، شاید کچھ باتیں آپ نے سنا ہوں. یہ لفظ کلمہ بنانے کا طریقہ ہوتا ہے. ایک تھوڑا سا میں نے آپ نے تعارف، آپ کے سامنے تعارف رکھا. تو لغہ کا جاننا ضروری ہے یعنی عربی زبان کا، دوسرا نحو کا، تیسرا الصرف، صرف کا، چوتھا ہے الاشتقاق، اشتقاق کا جاننا یعنی ایک ہی لفظ ہے اس لفظ سے کتنے الفاظ بن سکتے ہیں. جیسے ضربا ایک بنا، اس کے 14 صیغے آپ لوگوں نے شاید یاد کیے ہو، ماضی کے 14 صیغے، گردان یاد کیے تھے نا ایک بار، نہیں یاد کیے تھے، کیے نا. تو دیکھیے ایک ہی لفظ ہے اس سے 14 لفظ بنے، 14 الفاظ بن گئے. پھر اسی لفظ کو مضارے میں لے جائے یضربو، اس سے بھی 14 الفاظ بن جاتے ہیں. پھر امر میں لے جائیے وہاں بھی بنتے ہیں، نہیں اس میں بھی بنتے ہیں. پھر اس میں تفضیل ہے، اس میں ظرف ہے، اور اس میں فاعل ہے، اس میں مفعول ہے، اس میں مبالغہ ہے، وغیرہ وغیرہ بہت سارے بن جاتے ہیں. کبھی شاید ابھی ایک میں نے سنا تھا جلال الدین قاسمی صاحب کو، انہوں نے جو ہے ایک ہی لفظ سے کتنا انہیں گردان پیش کی ہے نا، اسی کا نام اشتقاق ہے. تو یہ معرفت ہونی چاہیے. پھر اس کے بعد 5, 6, اور 7 تین علوم کو ایک ساتھ ذکر کیا، المعانی والبیان والبدی. المعانی والبیان والبدی یہ کیا ہے؟ یہ اس کو سب ملا کے ایک علم ہوتا، علم بلاغہ. بلاغہ یہ آپ لوگ انشاءاللہ کسی نہ کسی مرحلے میں پڑھیں گے اس کو. بلاغہ یعنی جو آپ کو عربی آتی ہے، جملہ بنانا آتا ہے، یہ تمام چیزیں آتی ہیں، لیکن ایک فصیح عربی، بہترین عربی کیسے ہو سکتی ہے، اس کے لیے بلاغہ پڑھنا پڑتا ہے. اس کے اندر تین علوم رہتے ہیں، معانی، بیان اور بدی. تو کتنا ہو گئے؟ 7. 5, 6, 7 آٹھویں نمبر پہ علم القراءات، پڑھنے کا طریقہ. آپ نے شاید پڑھا ہو تو قرآن کریم کو پڑھنے کے 7 اور دوسرے میں 10 طریقے ہیں کہ ایک ہی آیت کو کئی اعتبار سے، طریقے سے پڑھا جاتا ہے، اس کو علم القراءات بولتے ہیں. کوئی مالک یوم الدین پڑھتا ہے، کوئی ملک یوم الدین پڑھتا ہے، یہ تمام طریقے ہیں پڑھنے کے اور درست ہیں. تو اس کی بھی معرفت ہونی چاہیے، کبھی کبھی اس کی وجہ سے بھی معانی میں اختلاف ہوتا ہے. اسی طریقے سے اصول الدین، اصول الدین سے مراد عقیدہ، اصول الدین سے مراد عقیدہ بھی کی جانکاری ہو. نمبر 10 اصول الفقہ، اصول فقہ کی جانکاری ہو. نمبر 11 اسباب النزول والقصص، قرآن کریم کی آیت کب نازل ہوئی، کیسے نازل ہوئی، کن واقعات کی روشنی میں نازل ہوئی، اس کی معرفت، سبب النزول. 12 الناسخ والمنسوخ، ناسخ و منسوخ کا بھی علم اس کو ہونا چاہیے کہ آیت کریمہ پہلے تھی، بعد میں اس کو منسوخ قرار دیا گیا، اس کے بدلے میں یہ آیت کریمہ آئی، یا اس کو منسوخ تو قرار دے دیا گیا لیکن جو ہے اس کی ناسخ جو ہے حدیث ہے یا اس طریقے کوئی بھی چیز. تو ناسخ و منسوخ کا علم ہو. الفقہ، فقہ کا بھی علم ہو. اور نمبر 14 ہے الاحادیث المبینہ، مبینہ اور ایسی احادیث جو تفسیر بیان کرنے والی ہوں کہ آیت کریمہ میں بہت اجمالی طور پر، مبہم طور پر کوئی بات کہی گئی ہے
اور حدیث کے اندر وہ چیز واضح طور پر کی گئی ہے. یہ 14 علوم کا کوئی اگر ماہر ہو, فقہ تو دو بار آ گیا نا جی, ایک اصول فقہ ہوگا, ایک اصول فقہ ہے اور ایک فقہ ہے, جیسے ایک اصول حدیث ہے اور ایک حدیث ہے, ایک اصول تفسیر ہے اور ایک تفسیر ہے. 14 علوم کے جو ماہر ہوں گے وہ تفسیر بالرائے کر سکتے ہیں, اور ان کی تفسیر بالرائے قابل قبول ہوگی, بشرطی کی جو اوپر ذکر کیا گیا کہ نقل صحیح یعنی صحیح احادیث وغیرہ کے خلاف نہ ہو, عقل سلیم کے خلاف نہ ہو, اور اسی طریقے سے ثابت شدہ علم کے خلاف نہ ہو. 14 علوم, اس کا مطلب ہم لوگ ابھی نہیں کر سکتے کیونکہ ماہر نہیں. سمجھ گئے اس بات کو؟ اچھا, یہ 14 علوم کن کے لیے ہیں؟ تفسیر کرنے والے کے لیے, مفسر کے لیے ہے نا, قرآن کا ترجمہ پڑھنے کے لیے ان کے لیے 14 علوم کی ضرورت ہے. ہاں, عوام الناس کو انہی اسی بحث کو سامنے رکھ کر کے ایک طرح سے یہ کہیے کہ ان کی غلط رہنمائی کی جاتی ہے کہ آپ قرآن کا ترجمہ نہیں پڑھ سکتے, قرآن کو سمجھنے کے لیے اتنا علوم کی ضرورت ہے, سمجھنے کے لیے اتنا ضرورت ہے کہ سمجھانے کے لیے اتنا ضرورت ہے, مفسر بننے کے لیے ضرورت ہے نا بھائی. جو قرآن کی آیات ہیں اس کا ترجمہ اہل علم نے نقل کر دیا ہے, تو اس کو پڑھ کر کے ہم کچھ نہ کچھ سمجھ سکتے ہیں نا, کم از کم اس کو تو پڑھنے دیجئے. کون سے قرآن کا ترجمہ پڑھنے والا اپنے آپ کو مفسر کہنے لگتا ہے؟ ہاں, ہمیں بھی اس معاملے میں احتیاط برتنا چاہیے کہ تھوڑا سا پڑھ کر کے اپنے عقل کا استعمال نہیں کرنا چاہیے, بیجا استعمال نہیں کرنا چاہیے, کہیں کہیں ہم بھی تجاوز کرتے ہیں, اس سے بچنا چاہیے. تو بات کو ختم کرتے ہیں اس سبق کے ساتھ. قال ابن ابی الدنیا, یہ بہت بڑے عالم ہیں, فرماتے ہیں ابن ابی الدنیا, یہ عالم کا نام ہے. فہذہ العلوم ہی کالآلہ للمفسر, یہ علوم مفسر کے لیے آلہ کی طرح سے, کسی کام کو کرنے کے لیے مختلف آلے کی ضرورت ہوتی ہے. لا یکون مفسرا الا بتحصیلها, اس کو حاصل کیے بغیر کوئی مفسر مفسر نہیں ہو سکتا. فمن فسر القرآن بدونها کان مفسرا بالرأی المنہی عنہ, پس جس شخص نے قرآن کی تفسیر کی بدونها, اس کے علاوہ یعنی ان علوم کے علاوہ کیا, تو کان مفسرا بالرأی, تو گویا کہ اس نے ایسی تفسیر بالرأی کی کہ منہا عنہ, جس سے کہ روکا گیا ہے. یعنی ان علوم کے علاوہ کوئی شخص سے تفسیر بالرائے کرتا ہے تو وہ ایسی تفسیر بالرائے کرتا ہے جس سے روکا گیا, نہیں کرنا چاہیے. وَإِذَا فَسَّرَ مَعَ حُصُولِهَا فَذَلِكَ التَّفْسِيرُ الْمَحْمُودُ, اور جب ان کو حاصل کرنے کے بعد وہ قرآن کی تفسیر کرتا ہے تو فَذَلِكَ التَّفْسِيرُ الْمَحْمُودُ, اس کو کہا جائے گا تفسیر محمود. تفسیر محمود سے مراد تفسیر بالرائے المحمود. والصحابة والتابعون كان عندهم علم العربية بالطبع لا بالاكتساب, صحابة اکرام اور تابعین اعظم, كان عندهم علم العربية, ان کے پاس عربی زبان کا علم تھا, بالطبع فطری طور پر, طبعی طور پر, کیونکہ اسی ماحول میں وہ بڑھے ہیں, پلے ہیں, بڑھے ہیں, تو عربی ان کو سیکھنا پڑا ہے نہیں, ان کو آتی ہے, تو بالطبع طبعی طور پر ان کو عربی زبان آتی تھی, لا بالاکتساب, نہ کہ ان کو سیکھنے کی ضرورت پیش آئی ہو, اکتساب میں حاصل کرنا. واستفاد العلوم الاخرى من النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان لوگوں نے عربی زبان کے علاوہ جو دوسرے علوم ہیں ان علوم کو حاصل کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. یعنی صحابہ اکرام اور تابعین اعظام کے لیے 14 علوم کی ضرورت نہیں تھی, وجہ کہ جو عربی زبان سے متعلق علوم ہیں ان کو طبعی طور پر پہلے ہی سے معلوم تھا, ان کو سیکھنا نہیں پڑا ہے. البتہ عربی زبان کے علاوہ جو اور علوم ہیں ان کو انہوں نے سیکھا ہے, کس سے سیکھا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے.
آئیے بس ایک نظر ڈالتے ہیں ان 14 علوم پر کہ کون کون سے علوم ہیں جو عربی زبان سے متعلق ہیں. پہلا اللغہ عربی زبان سے متعلق ہے. ہاں. نمبر دو النحو, الصرف. نمبر تین الصرف عربی زبان سے متعلق ہے نا. نمبر چار الاشتقاق, یہ بھی عربی زبان سے متعلق. نمبر پانچ چھ سات المعانی والبیان والبدی, بلاغہ, یہ بھی عربی زبان سے متعلق ہے. گویا کی 14 میں سے سات, ہاں نہیں قرات اس سے تعلق نہیں, گویا کی 14 میں سے سات کا تعلق عربی زبان سے. یعنی ہم لوگ کو سات علم اور حاصل کرنا پڑے گا جو عربی زبان میں آپ کو ماہر بنائے گا. اب اگر کوئی شخص ان علوم کے بارے میں تو جانتا ہے, علم القراءت, اصول الدین یعنی عقیدہ, اصول فقہ یا اسباب النزول والقصص, الناسخ والمنسوخ, فقہ الاحادیث المبینہ, اگر ان کو جانتا ہے لیکن عربی زبان کو صحیح نہیں جانتا تو وہ تفسیر نہیں کر سکتا.